बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। और जनाब लास्ट चैप्टर इकनॉमिक्स, बाब नंबर 13, जिसका नाम है इस्लाम का माशी निज़ाम। शॉर्ट क्वेश्चंस और एमसीक्यूज इसके करने जा रहे हैं। पहले लो जिसके एमसीक्यूज किधर गए हैं, मिल गए हैं। इस्लाम किस चीज़ का कायल है? इस्लाम जो है वो इनफरादी मलकियत का कायम है। इस्लाम इजाज़त देता है कि आप अपने तौर पर अपना माशी निज़ाम बेहतरीन कर सकते हैं, मगर चंद हदूद के अंदर रहकर। सिर्फ दौलत जायज़ है, इतदाल के साथ दौलत खर्च करना जायज़ है, कमाना भी और खर्च करना भी। इस्लाम मना करता है दौलत के इर्तकाज से और दौलत को जमा करने से। इस्लाम मुखालफ है इजारतदारियों का। इस्लाम मुखालफ है। इस्लाम मुकम्मल मुकाबले की फ़ज़ा चाहता है और कारोबार करने के लिए बिल्कुल ओपन सिस्टम चाहता है। एहसान से मुराद है किसी को इसके हक़ से ज़्यादा दे देना। नुमाइशी अखराजात से, जैसे शादी ब्याह में अमूमन मैनिया और इस तरह की हमने अब फजूल रस्म व रवाज शुरू कर दी हैं, पार्टीज़ हो रही हैं, तो ये फिर माशरे में बिगाड़ इससे पैदा होता है। लोगों में फिर ख्वाहिश पैदा होती है कि हम भी किसी तरीके से पैसा इकट्ठा करके ये काम करें। सूद पर मबनी निज़ाम जो है वो कैपिटलिज्म है, जिसको सरमायादाराना निज़ाम कहा जाता है। गैर सूदी बैंकारी का जो मुतबादल है वो शराकत और मुदारबत है, जो इस्लामिक बैंकिंग सिस्टम होता है। पाकिस्तान में बिला सूद बैंकारी का आगाज़ जो है वो 1971 में हुआ था, और पाकिस्तान में नफ़ा नुकसान में PLS अकाउंट्स बनाए गए थे। इससे पहले सिर्फ करंट अकाउंट्स होते थे या फिर सेविंग अकाउंट्स होते थे जिसमें जो सूदी था, तो फिर एक दरमियान की राह निकाली गई और PLS का नाम दिया गया। ये 1982 में हुआ था। मदरजा ज़ैल में से खाली जगह पुर करें। इंसान ज़मीन पर अल्लाह तबारक व तआला का नायब या खलीफ है। सिर्फ दौलत के ज़िमन में इस्लाम एतदाल पर जोर देता है। सर्फ दौलत लफ्ज़ है, ये सिर्फ नहीं, सर्फ है। ये वैसे स्वाद के ऊपर सर्फ ज़बर होना चाहिए था। सर्फ दौलत मेरा ख्याल है। सर्फ दौलत यानी दौलत इस्तेमाल करना। किस शख्स को इसका हक़ देना अदल कहलाता है और हक़ से ज़्यादा देना एहसान कहलाता है। जो सरमायादारानी का निज़ाम था वो सूद पर मबनी निज़ाम था। पहला अवामी इस्लामी बैंक जो है वो दुबई में कायम किया गया 1975 में, और ये वही बात है, दुबई इस्लामिक बैंक का क़याम 1975 में अमल में आया। अब हम करने जा रहे हैं इसके शॉर्ट क्वेश्चंस। पहला शॉर्ट क्वेश्चन है, इस्लाम में मलकियत का क्या तस्वर है? 225 पेज पे है। दीन इस्लाम के मुताबिक हर चीज़ का मालिक जो है वो अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात मुबारक है। उसने ज़ाती मलकी का हक़ इंसान को अता किया है, लेकिन ये हक़ मलकियत मतलब नहीं है। मतलब सिर्फ अल्लाह ताला के पास है, बल्कि हम एक मुकर्रा जो है ना वो कुछ पाबंदियों के अंदर रह कर जो है ना माशरे के और अपने मजमूई मफाद की खातिर जो है ना वो काम कर सकते हैं। हर फ़र्द के माल में इसके करीबी अजीज़ों, हमसायों, दोस्तों, हाजतमंदों, गरीबों की हकूक़ अदायगी पर ज़कराना तौर पर जोर दिया गया है, जैसे कि सदका और ज़कात हो गया, फितरात हो गया, खैरात हो गया और वक़्फ़ वगैरह। अगला शॉर्ट क्वेश्चन है, इत्तदाल से क्या मुराद है? ये भी इसी पेज पर है। ये जी, चूँकि इस्लाम म्यान रवि का दर्द देता है, इसलिए सर्फ दौलत में भी म्यान रवि पर जोर दिया गया है। जिस तरह पैदाइश, दौलत हसूल, रिज़्क़ की हलाल ज़राए अपनाना इससे भी जो है बड़ा ज़रूरी है, बल्कि जायज़ मकामात पर ख़र्च करना भी ज़रूरी है। अल्लाह ताला ने इंसान को हक़ दिया कि वो उसकी दी गई नेमतों का इस्तेमाल करे, मगर ये हक़ मुतलक नहीं है। इसके साथ कुछ हदूद कर दी गए। एक तो जो रिज़्क़ कमाए वो हलाल तरीके से कमाए, हलाल चीज़ों पर ख़र्च करे और हलाल तरीके से ख़र्च करे, और अपनी माल को हकीकी ज़रूरियात पर ही ख़र्च करे। इसी को इत्तदाल कहते हैं। इर्तकाज़ दौलत से के क्या नुकसानात होते हैं? ये बार बार टॉपिक रिपीट हो रहे हैं। 226 पेज पर भी है और 234 पेज पर भी है। 234 वाला देख लेते हैं। यहाँ से शुरू करेंगे। इर्तकाज़ दौलत के चंद हाथों में जमा होने से माशी नाहमवारियाँ और माशरती ख़राबियाँ पैदा होती हैं।
معیشت پر برے اثرات مرتب ہوتے ہیں، اشیاء ضروریات اور آسائشات کے بجائے معاشرے کے اندر پرتعیش اخراجات جو ہیں وہ بڑھ جاتے ہیں، اور ایسی اشیاء کی پیداوار کو فروغ حاصل ہوتا ہے جس سے بہت سی معاشرے میں خرابیاں پیدا ہو جاتی ہیں۔ اسلام چاہتا ہے کہ دولت صرف امراء کے پاس نہ رہے بلکہ امراء کے درمیان بھی گردش کرتی رہے، اور امراء اپنے مال میں غریبوں کا بھی باقاعدہ حصہ نکالیں۔ قرآن پاک میں سے غریبوں کا حق قرار دیتا ہے، جیسے زکوٰۃ ہوگی جو کہ فرض ہے، اور اس کے بعد پھر صدقات ہوں گے۔ یہ ہوگا۔ اسلامی ریاست کا کیا معاشی کردار ہوتا ہے؟ پیج نمبر 2 to 6 آخر میں جا کے ہے، یہ دیں۔ اسلام معاشی نظام جو ہے وہ تمام افراد کی رزق کی تلاش اور اسے حاصل کرنے کے یکساں مواقع جو ہے وہ یقینی بناتا ہے، اجارت داریوں کی ممانعت ہے، اور مختلف افراد کو رنگ و نسل، قبیلے یا کسی اور بنیاد پر خصوصی امتیازات کی ممانعت کرتا ہے۔ مزید اس میں یہ دو لائنیں یہ بتا دیں، اسلام دولت کی تقسیم کو نہ تو افراد کے ہاتھوں میں کھلا چھوڑ کر طبقاتی تقسیم کی راہ کھولتا ہے، نہ ہی مساوی دولت کا قائل ہے۔ برابری اسلام میں ہے، مگر دولت میں ظاہری برابری نہیں ہے۔ کوئی زیادہ محنت کر کے کسی اللہ تعالیٰ نے زیادہ رزق دیا ہے تو اس کے بعد پھر زیادہ دولت آ جاتی ہے، اس لیے کہ مساوی تقسیم میں دولت ٹیکنیکلی ممکن ہی نہیں ہے۔ آپ دیکھ لیں کہ رشیا وغیرہ میں جب سوشلزم آیا تو ایک دفعہ تو یہ چیز بڑی ابھری، مگر آخر میں پتہ لگا کہ یہ چیز ٹیکنیکلی ممکن نہیں ہے۔ یہ چیز ممکن نہیں ہے کہ آپ سب دولت کو لے کر لوگوں سے اس کو برابر تقسیم کر دیں، تو ایسا نظام نہیں چلے گا۔ کبھی نہ کبھی پھر جا کے جو ہے نا وہ صورتحال دوسری آ جائے گی۔ یہاں تک اس کو آپ بتا دیں، ڈوین آف لیبر ہے، یہ بھی برابر نہیں ہو سکتی۔ اب جو دفتر میں بیٹھ کے 8 گھنٹے کام کر رہا ہے وہ اینٹیں اٹھانے والے کے برابر نہیں ہو سکتا، تو اس لیے پھر اس میں محنت کے حساب سے جو ہے نا وہ سارا معاوضہ ملتا ہے۔ اگلا سوال ہے، معاشی عدل کی تعریف کریں، اور اسی سے اگلا سوال ہے، احسان کا کیا معاشی اطلاق ہے؟ دونوں ساتھ ساتھ کرتے ہیں، عدل اور احسان عموماً ساتھ ساتھ ٹاپک سمجھے جاتے ہیں۔ تو پہلے چلتے ہیں 232 پیج پہ۔ عدل کے لغوی معنی ہے، ہم نے ڈیفینیشن نہیں کرنی، ہم نے اس کا بتانا ہے کہ معاشی عدل کیسے کہتے ہیں۔ یہاں سے شروع کریں گے۔ معیشت کے دائرے میں عدل کو معاشی عدل کہا جاتا ہے، اکنامک جسٹس۔ اس سے مراد ہے کہ دولت کی پیدائش، صرف دولت یعنی دولت کا استعمال، تبادلہ دولت اور تقسیم دولت کے جملہ معاملات کو عدل انصاف کی بنیاد پر چلایا جائے تاکہ معاشی سرگرمیاں صحت مند بنیادوں پر جاری ہوں اور لوگ اپنی ضروریات اور عزت وقار کے ساتھ زندگی گزار سکیں۔ اور اسلام غربت، قحط سالی، معاشی بدحالی کو ایمان کے لیے خطرہ تصور کرتا ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ غربت تو انسان کو کفر تک لے جاتی ہے، حدیث شریف ہے۔ تلاش رزق کو اللہ تعالیٰ کا فضل تلاش کرنے کا نام دی گیا۔ کوشش ضرور کرنی ہے آپ لوگوں نے، ہاتھ پر ہاتھ رکھ کے نہیں بیٹھنا، غیبی امداد کے چکر میں نہیں بیٹھنا۔ وہ تب ہوتی ہے جو اپنی مدد آپ کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی مدد کرتا ہے جو اپنی مدد آپ کرتے ہیں۔ پرندے کو بھی رزق اللہ تعالیٰ دے رہا ہے لیکن گھونسلے میں نہیں، اس کو اڑ کر تلاش کرنا پڑتا ہے۔ کوشش ضرور کرنی ہے لیکن یاد رکھیں کوشش سے رزق نہیں ملنا اللہ تعالیٰ کی مرضی سے ہے، پر کوشش آپ کو کیا ہے، کیونکہ انسان مشقت میں پیدا کیا گیا، وہاں سے لے کر یہاں تک جو ہے آپ نے سارا بتانا ہے۔ اور یہیں سے پھر اگلے پیج پہ آخری شارٹ کوسچن ہے احسان کے بارے میں۔ احسان، اب یہاں پر بھی ڈیفینیشن نہیں پوچھی جا رہی بلکہ معاشی طور پر احسان کی بات کی جا رہی ہے۔ احسان کا تقاضا یہ ہے کہ تنگ دست اور محتاج انسانوں کی مالی مدد کی جائے، ان کی غربت کے خاتمے اور معاشی مشکلات میں کمی کے لیے کوشش کی جائے۔ احسان کا درجہ عدل سے آگے کر کے ہے۔ معاشی زندگی میں احسان کا تقاضا ہے کہ انسان عیش و عشرت سے بچتے ہوئے اعتدال کے دائرے میں رہ کے اپنی ضروریات پوری کرے اور اپنی ضروریات کی تحسین کے ساتھ ساتھ خلق خدا کو بھی اس میں شریک کیا جائے۔ عزیزوں، رشتہ داروں، دوستوں، ملازموں، ہمسایوں، محتاجوں، مقروض جو ہیں، یتیم ہیں، بیوائیں ہیں، ان کو بھی اپنے مال میں شریک کیا جائے۔ اور اس کے علاوہ تحفہ دینے کی ترغیب آپ وسلم نے فرمائی ہے۔ تحفہ جو ہے نا وہ لوگوں کو آپس میں تعلقات کو مضبوط کرتا ہے، تحفہ ہے یہاں تک۔ اور اب جناب اس کے بعد باری ہے ہمارے لانگ کوسچنز کی، آخری لانگ کوسچن چیپٹرز کے، اور اس کے لیے جناب شروع کرتے ہیں اگلا لیکچر۔ تب تک کے لیے اجازت، چند لمحوں کے لیے پھر دوبارہ ملتے ہیں۔ پاکستان زندہ باد، اللہ تبارک و تعالیٰ سب کو ناصر ہو، دوشی پڑھتے رہا کریں۔ نماز تو فرض ہے، وہ تو پڑھنی ہر صورت میں۔